بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سبھی اس مختصر سے عمل کو لازمی پڑھیں۔ یا حیو یا قیوم، ہزار مرتبہ نماز فجر کے بعد اونچی آواز سے یا حیو یا قیوم کا ورد کریں، پھر ہاتھ پھیلا کر اپنے مقاصد کے لیے دعا کریں۔ اول و آخر 14 14 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھیں۔